سلام کر بل کے سر زمین پر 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 وہ پردہ غیب میں کہے کے سلام کر بل کے سر زمین پر زیارت ناہیا پڑھے کے سلام سجدوں بھرے جبی پر سلام سجدوں بھرے جبی پر وہ پردہ غیب میں کہے کے سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ پردہ غیب میں کہے سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر بہتروں کا وہ ایک قبیلہ جو بخششوں کا بنا وسیلہ بہتروں کا وہ ایک قبیلہ جو بخششوں کا بنا وسیلہ سلام حق کے محافظوں پر پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ ایک لاکھوں کے برملا تھا جو خطبے غیرت سے پڑھا پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ خود سر سلام اس فخر مرسلی پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر شاہ سوار پر سلام اس کون کون دی پر سلام اس کون کون دی پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر وہ پردہ غیب میں کہے سلام کر بل کے سر زمین پر سلام کر بل کے سر زمین پر بہتروں کا وہ ایک قبیلہ جو
حافظوں پر سلام دینا ہے شاہ جی پر سلام دینا ہے شاہ جی پر پردہ ہے غیب میں کہے کہ سلام کر بل کی سرزمین پر سلام کر بل کی سرزمین پر وہ پردہ ہے غیب میں کہے سلام کر بل کی سرزمین پر سلام کر بل کی سرزمین پر بولی سے گوہر حسین اترا امام سجاد کے لیے تھا بولی سے گوہر حسین اترا امام سجاد کے لیے تھا سلام دستار بے نوا پر پر سلام کر بل کی سرزمین پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کی سرزمین پر سلام کر بل کی سرزمین پر سلام حق کے محافظوں پر سلام دین اور شاہ جی پر سلام سلام اس شاہ سوار پر سلام اس کون کون دی پر سلام دستار بے نوا پر سلام ہو اس کے جانشین پر وہ پردہ غیب میں کہے کہ سلام کر بل کی سرزمین پر زیارت نائیا پر کے سجدوں بھری جبی پر سلام سجدوں